फैसलाबाद की ज़िले अदालतों में तामीर और तोसी के मंसूबे के हवाले से लाहौर हाई कोर्ट ने महकमा बिल्डिंग का तैयार करदा नक्शा मंजूर कर लिया। सिविल और सेशन कोर्ट तोसी मंसूबे की तामीर 6 मंजिला इमारत तामीर होगी। 34 कोर्ट रूम, 900 अफराद के लिए टॉप फ्लोर पर मल्टी हॉल तामीर होगा। अदालतों के तोसी मंसूबों के लिए 14 कनाल जगह मख्तस कर दी गई है। लाहौर हाई कोर्ट ने महकमा बिल्डिंग से तखमीना लागत मांग लिया है। आपको बता रहे हैं, इसी हवाले से मजीद बात कर लेंगे। इमरान असलम मौजूद है हमारे साथ। जी, बताइएगा इस हवाले से इमरान। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में अदालतों के लिए कम्प्लेक्स की तमीर नौ का फैसला किया गया है। फैसलाबाद सेशन और सिविल कोर्ट की तमीर तोसी के मनसूबे बयानों के हवाले से महकमा बिल्डिंग की जानब से तैयार करदा नक्शा लाहौर हाई कोर्ट की जानब से मंजूर कर लिया गया है और नक्शा के तहत जो है वो 6 मंजिला इमारत तोसी की जाएगी। 34 कोर्ट रूम, 900 अफराद के लिए टॉप फ्लोर पर मल्टी हॉल तमीर होगा। सुबह के लिए 14 करोड़ जगह मुख्तस कर दी गई है, जिसमें फैमिली कोर्ट के लिए जगह भी मुख्तस की गई है। 4 कनाल की जगह लार्ज चैम्बर और 10 कनाल पर 2 बख्शी खाने, एक कोर्ट ब्लॉक तमीर किया जाएगा। जबकि लाहौर हाई कोर्ट ने नक्शा मंजूर करते हुए महकमा बिल्डिंग से तखमीना लागत मांग लिया है और एडिशनल डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन कोर्ट भी कम्प्लेक्स में तोसी के साथ तमीर वो लाहौर हाई कोर्ट की जानब से मंजूर कर लिया गया है। महकमा बिल्डिंग फाइनल तखमीना लागत भेजकर जो है वो लाहौर हाई कोर्ट को इरसाल करेगा, जिसके मुताबिक जो है वो फैसलाबाद में डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन की तमीर तोसी का मनसूबा शुरू किया जाएगा। जी इमरान असलम, आप हमारे साथ रहिएगा। आपको बताएं, M3 मोटरवे समंदरी इंटरचेंज था समंदरी रोड 2 रोया रोड की तामीर का मंसूबा। महकमा हाईवे फैसलाबाद की जानिब से टेंडर्स मनसूख कर दिए गए। कोई भी सरकारी कॉन्ट्रैक्टर टेंडर में हिस्सा ना ले सका। बात करेंगे इमरान असलम से। जी इमरान, इस हवाले से भी बताइएगा। जी बिल्कुल, फैसलाबाद में M3 मोटरवे समुद्री इंटरचेंज समुद्री शहर 2 रोया की सड़क का मनसूबा जो प्लानिंग एंड डेवलपमेंट की जानब से मंजूर किया गया था, जिसमें महकमा हाईवे फैसलाबाद की जानब से सड़क की तमीर और मरम्मत के हवाले से टेंडर जारी किए गए, जिसमें किसी भी कॉन्ट्रैक्टर ने हिस्सा नहीं लिया, जिसकी वजह से महकमा की जानब से टेंडर मंजूर कर दिए गए और सेक्रेटरी P&W को टेंडर मंजूरी के हवाले से आगाह भी कर दिया गया। T&D की जानब से समुद्री शहर 2 रोया की सड़क के लिए एक तरफ पेंसिल को 28 लाख मीटर से और महकमा हाईवे ये सड़क की तमीर और मरम्मत का काम का अंजाम देना था, लेकिन ताहाल कोई भी कॉन्ट्रैक्टर जो है तो इस टेंडर में हिस्सा न ले सका, जिसकी वजह से महकमा हाईवे ने टेंडर मंजूर करते हुए सेक्रेटरी P&W को आगाह कर दिया। बहुत शुक्रिया इमरान असलम, हमें तफसीलात से आगाह करने के लिए। आपको बताएं, फैसलाबाद में डेंटल कॉलेज और हस्पताल की तामीर का फैसला। अलाइड हस्पताल डेंटल यूनिट इंतजामिया ने PC1 जमा करवा दिया। मंसूबे पर 4.5 अरब रुपए की लागत आएगी। बात करेंगे अज़ादार हुसैन से। जी बताइएगा अज़ादार। आज बिल्कुल डिवीज़न फैसलाबाद का सबसे बड़ा डेंटल यूनिट अलाइड अस्पताल में वाक़या है और इसकी कोई अपनी जगह नहीं है। अलाइड अस्पताल इंतजामिया की जानिब से जगह फराहम की गई है। शोबा बैरूनी मरीज़ा में डेंटल यूनिट कायम है। जबकि इंडोर के वाले से बात की जाए तो वो भी अलाइड हस्पताल के जो वार्ड्स हैं वहाँ पे एक वार्ड में जो है वो इंडोर वहाँ पे बेड जो है मुख्तस किए गए हैं और ऐसे में डेंटल जो इंतज़ामिया है उन्हें मुश्किलात का सामना करना पड़ा है। हमारे साथ मेडिकल सुपरिटेंडेंट डेंटल यूनिट अलाइड अस्पताल डॉक्टर मोहम्मद शर्जील अरशद मौजूद है, उनसे जानते क्या कहेंगे। जी सर बताएं, PC1 के हवाले से कितनी बार जमा करा चुके हैं? हम कोई 4 दफ़ा PC1 हेल्थ डिपार्टमेंट को जमा करवा चुके हैं। तो ये 2009 से हमारा यहाँ पे डेंटल इंस्टीट्यूट स्टार्ट है। ये परवेज़ इलाही साहब ने स्टार्ट किया था, तो हमारी उन्हीं से रिक्वेस्ट है कि काइंडली अभी तक आपका प्रोजेक्ट जो है वो इसी तरह हमारा पड़ा हुआ है। हम बार बार रिक्वेस्ट कर रहे हैं लेकिन इसे ADP में शामिल नहीं किया जा रहा। तो यहाँ हमें बहुत मुश्किलात हैं, स्पेस बहुत कम है। इवन के कुछ यूनिट तो हमने ओपन वरांडा में लगाए हुए हैं, तो उसके ऊपर हमारी डेंटल एक्सट्रैक्शन वगैरह की जाती हैं। डॉक्टर्स के बैठने के लिए प्रॉपर जगह नहीं है। ये तो अलाइड हॉस्पिटल और हमें कुछ कमरे उधार दिए हुए हैं जिनके बेस पे हम चला रहे हैं। हमारे स्टूडेंट्स के रिज़ल्ट बहुत अच्छे हैं। पूरे पंजाब में हमेशा हर साल हमारे हर प्रॉफ में दूसरी, तीसरी, पहली पोजीशन हमारी होती है हमारे इंस्टीट्यूट की। तो मेरी वज़ीर आला साहब से पुरज़ोर ये दरख्वास्त है कि काइंडली जो उन्होंने हमारा फैसलाबाद पर ये बड़ी मेहरबानी की थी, हमारा ये इंस्टीट्यूट उन्होंने अप्रूव किया था, तो काइंडली इसका PC1 अप्रूव करके
تو ہمارے یہاں میں بلڈنگ بنا دی جائے تاکہ ہم لوگوں کو بہتر فیسلٹی پرووائڈ کر سکیں. اچھا یہ بتائیں کہ یہ کتنے کا منصوبہ ہے, اس کے اوپر کتنی جو ہے وہ لاگت آنی ہے, اور اس سے بتا دیں کہ جو منصوبہ ہے اس میں کون کون سا ڈینٹل یونٹ شامل ہے, ڈینٹل ہاسپٹل شامل ہے یا کالج بھی بنایا جائے گا؟ اس میں دونوں ڈینٹل کالج ڈینٹل ہاسپٹل دونوں شامل ہیں. تو اس کی کوئی جو لاسٹ ٹائم ہم نے بھیجا ہے اس کے مطابق اس کی 4.5 ارب روپے کے قریب اس کی ٹوٹل لاگت تھی. تو اب تو ڈیفینیٹلی کچھ پرائسز انکریز کر گئی ہیں. نیکسٹ ٹائم یہ بلڈنگ ڈپارٹمنٹ والے دوبارہ اس کا ریٹ دیں گے تو کائنڈلی ہمیں یہ فیسیلیٹیٹ کیا جائے. یہ گورنمنٹ کے لیے کوئی بہت بڑی اماؤنٹ نہیں ہے. تو حکومت سے درخواست کی جا رہی ہے کہ تقریباً 4.5 ارب روپے کا یہاں پہ منصوبہ ہے جس میں ڈینٹل ہسپتال شامل ہے, ڈینٹل کالج شامل ہے. اور ایسے بہت شکریہ آزادار حسین ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں کمشنر محمد شاہد نیاز کی زیر صدارت فیصلہ آباد ماسٹر پلان کا جائزہ اجلاس. ایف ڈی اے حکام نے کمشنر کو ماسٹر پلان پر بریفنگ دی. اجلاس میں ڈائریکٹر جنرل ایف ڈی اے ڈاکٹر زاہد اکرام سمیت دیگر افسران موجود تھے. بات کریں گے وقاص بیگ سے. جی وقاص بتائیے گا. بالکل فیصل آباد کا ماسٹر پلان جو کہ پہلے ہی تاخیر کا شکار ہے, اس پہ کمشنر فیصل آباد شاہد نیاز نے ایک اجلاس جو ہے وہ طلب کیا جس کی صدارت کمشنر فیصل آباد نے کی. اجلاس میں ڈپٹی کمشنر سمیت دیگر افسران موجود تھے جس میں تمام تر تفصیلی بریفنگ حاصل کرتے ہوئے کمشنر فیصل آباد شاہد نیاز کا یہ کہنا تھا کہ ماسٹر پلان کو جدید تقاضوں سے ہم آہنگ اور تیز رفتار ترقی و خوشحالی کا آئینہ دار بنانے کے لیے تمام تر ادارے جو ہیں وہ اپنی تمام رپورٹس جو ہیں وہ اثر نو مرتب کریں اور اگلے اجلاس میں پیش کریں. جبکہ اجلاس میں ماسٹر پلان پر کام کرنے والی نجی کمپنی کے ماہرین نے قبرستان, بس اسٹینڈ, اسپتالوں, تعلیمی اداروں, صنعتی یونٹ سمیت دیگر سماجی اور معاشی سیکٹر کی ضرورت کے مطابق دوبارہ سے زوننگ پر مکمل بریفنگ دی. اس حوالے سے کمشنر فیصل آباد کا یہ کہنا تھا کہ ماسٹر پلان کی ترتیب و تشکیل کے لیے مربوط حکمت عملی اختیار کی جائے تاکہ تمام متعلقہ محکموں کی تجاویز اور ان کی سروسز کو یکجا کر کے فیصل آباد شہر کا ایک بہترین جو ہے وہ ماسٹر پلان تیار کیا جا سکے. اس حوالے سے میں بتاتا چلوں کہ ماسٹر پلان جو ہے اس میں پہلے ہی 5 سال سے زائد کا عرصہ جو ہے وہ تاخیر ہو چکا ہے. چونکہ پہلے یہ کہا گیا تھا کہ ماسٹر پلان جو ہے 2018 سے شروع کیا جائے گا اور ابھی تک اس ماسٹر پلان پر تمام تر چیزیں جو ہیں وہی فائنل نہیں ہو سکیں, جس کے بعد تاحال فیصل آباد کا ماسٹر پلان جو ہے جو کہ 20 سالہ ماسٹر پلان کہلائے گا تاحال التوا کا شکار ہے. اس حوالے سے کمشنر فیصل آباد نے تمام تر ضروری اقدامات جو ہیں وہ جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت جاری کی ہے, جس میں ڈائریکٹر ڈیولپمنٹ ڈاکٹر نوید افتخار اولک, ایم ڈی واسا جبار انور اور ایف ڈی اے کے دیگر افسران جو ہیں انہوں نے بھی اجلاس میں شرکت کی. جبکہ میٹروپولیٹن کارپوریشن کے افسران بھی اجلاس میں شریک ہوئے. جی بہت شکریہ وقاص بیگ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں سرکاری اسکولوں میں اینٹی ڈینگی سرگرمیوں میں عدم دلچسپی. محکمہ تعلیم نے 8 اساتذہ کو معطل کر دیا جبکہ 12 اساتذہ کو وارننگ دے دی. اسکول سربراہان اور اینٹی ڈینگی فوکل پرسنز کو روزانہ کی بنیاد پر اینٹی ڈینگی سرگرمیاں کرنے کی ہدایات جاری کر دی گئیں. آپ کو بتا رہے ہیں ڈینگی کے حوالے سے اسی بارے میں مزید بات کر لیتے ہیں جہانگیر اشرف سے. جی جہانگیر بتائیے. نظام حکومت کی طرف سے سختی سے وارن کیا گیا ہے تمام اساتذہ کو کہ وہ روزانہ کی بنیاد پر اپنے اپنے اسکول میں جو فوکل پرسن بنائے گئے ہیں وہ ڈینگی کو خاتمے کے حوالے سے جو ایس او پی جاری کی ہے ان پر عمل درآمد کریں. اور اس حوالے سے موبائل اپلیکیشن بنائی گئی ہے جس میں روزانہ کی بنیاد پر اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز کی تصاویر جو ہیں وہ اپلوڈ کی جانا ہے. لیکن فیصل آباد میں عدم دلچسپی جو ہے وہ اس قدر بڑھ چکی ہے جس پر محکمہ تعلیم ایکشن لینے پر مجبور ہوا. 8 اساتذہ کو معطل کیا گیا جبکہ 12 اساتذہ کو وارن کیا گیا ہے کہ ان کی اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز موبائل اپلیکیشن پر اپلوڈ نہیں ہو رہی تھی, جس میں برہمی کا اظہار کیا گیا محکمہ تعلیم کے افسران کی طرف سے. اور ڈی سیکنڈری نے وارننگ جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ روزانہ کی بنیاد پر اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز کو موبائل اپلیکیشن میں اپلوڈ کیا جائے تاکہ معلوم ہو سکے کہ کس کس اسکول میں اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز ہو رہی ہیں. اسی ضمن میں کوتاہی برتنے پر 8 جو اسکول ٹیچرز ہیں ان کو سسپینڈ کیا گیا کیونکہ ان کی ڈیوٹیز لگائی گئی تھی کہ وہ روزانہ اپنے اسکول میں اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹیز کو پکچر بنا کر ان کو اپلوڈ کریں گی موبائل اپلیکیشن پر, لیکن ایسا نہیں کیا گیا جس پر ان کا اسکول جو ہے وہ ڈورمنٹ یوزر میں آیا. کوئی تصویر اپلوڈ نہیں کی گئی اینٹی ڈینگی کی اور 8 جو ٹیچرز ہیں ان کو سسپینڈ کر دیا گیا جبکہ 12 ٹیچرز کو وارن کیا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ آئندہ ان کی طرف سے کوئی جو اینٹی ڈینگی ایکٹیویٹی ہے وہ مس نہیں ہونی چاہیے اور اس کی روزانہ کی بنیاد پر جو تصاویر ہیں وہ محکمہ تعلیم سے شیئر ہونی چاہیے. جی بہت شکریہ جہانگیر اشرف ہمیں آگاہ کرنے کے لیے. اب آپ کو بتائیں ٹوبا ٹیکسنگ شہر میں تجاوزات کی بھرمار ہے. جگہ جگہ غیر قانونی رکشہ سٹینڈز ہیں. بازاروں میں پیدل چلنا محال ہو گیا. شہریوں کا کہنا ہے انتظامیہ خاموش ہے, کوئی پوچھنے والا نہیں ہے.
इसी बारे में बात कर लेते हैं उसामा यासीन से। जी बताइएगा उसामा। जी बिल्कुल, मैं इस समय टोम्बा टैक्सी का बिल्कुल सेंटर में मौजूद हूँ। मेरा कैमरामैन उसामा महमूद आपको अगर दिखा सके कि शहर भर में यहाँ पर जगह जगह पर नाजायज़ तजावज़ात जो कायम हो चुकी हैं, रिक्शा स्टैंड नाजायज़ गैर कानूनी स्टैंड बन चुके हैं, जिस पर शहरियों को, गुजरगांव को मुश्किलात का सामना है। जैसे बच्चों को छुट्टी होती है तो शदीद मुश्किलात का सामना है। यहाँ पर आधा आधा घंटा जो ट्रैफिक की रवानी वो जो है वो फंसी रहती है, ट्रैफिक अटकी रहती है, जबकि ट्रैफिक पुलिस एहलकार भी यहाँ पर मौजूद नहीं है। मेरे साथ शहरी भी मौजूद है, उनसे भी बात कर लेते हैं, उनसे जान लेते हैं कि किन मुश्किलात का सामना। सर बताइएगा कि जगह जगह पर स्टैंड बने हुए, रिक्शा स्टैंड, नाजायज़ तजावज़ात, क्या कहेंगे इस वाले? अस्सलाम वालेकुम जी। पहली तो बात यह है कि सदर बाज़ार जो मेन बाज़ार है उसमें रेडियों का इतना रश है, फल फ्रूट वालों का इतना ज़्यादा रश है। उसके बाद आप जितने भी बाज़ार में जाएंगे शदीद रश है कि आप फैमिली के साथ नहीं आ सकते। अगर हम बाइक पे फैमिली के साथ आ रहे हैं, अगर हम कोई क्रॉसिंग करने लगते हैं तो दुकानदार वाले बदतमीजी करते हैं कि बाइक आगे करें, पीछे करें, खड़े भी नहीं होने देते। ये सूरत है। इस पर मैं चाहता हूँ कि टीएम में जो है इस चीज़ पे नोटिस ले ताकि शहर में आवाम आराम से फैमिली के साथ अपने आ सके, जा सके। शुक्रिया। हाँ जी बिल्कुल, आम शहरी का यही कहना है कि जगह जगह बहुत पर शुक्रिया उसामा यासीन हमारे साथ मौजूद थे। आपको बताएं, फैसलाबाद लीगी एमपीए फकीर हुसैन डोगर की पीटीआई लॉन्ग मार्च पर तनकीद। कहते हैं कि तरक्की के सफर को रोकने के लिए पीटीआई की जानिब से लॉन्ग मार्च किया जा रहा है। 2014 में भी धरने से मुल्की तरक्की सफर को रोका गया था। बात करेंगे अब्दुल रहमान से। अब्दुल रहमान आगाह कीजिएगा इस हवाले से। जब बात करें लॉन्ग मार्च के हवाले से, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत नए इंतखाबात की मांग लिए लाहौर से लॉन्ग मार्च कर रही है, तो इस पर मुस्लिम लीग नून की जानिब से क्या मौक़िफ़ इख्तियार किया जा रहा है, क्या प्लान किया जा रहा है? फकीर हुसैन डोगर रुकन सूबाई असम्बली हमारे साथ मौजूद है। डोगर साहब क्या कहेंगे लॉन्ग मार्च के हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो खान साहब लॉन्ग मार्च कर रहे हैं, ये कोई पहली दफ़ा नहीं ऐसा हुआ। जब 2014 में पाकिस्तान की एक तरक्की का सफ़र मियाँ नवाज शरीफ की क़यादत में शुरू हुआ तो आपने देखा था कि जब चाइना के सदर ने पाकिस्तान तशरीफ़ लाना था और सी पैक के हवाले के साथ तमाम मुआहदों पे दस्तखत वगैरह होने थे, तो उस वक्त भी खान साहब धरना लेकर वहाँ पे बैठ गए थे और तकरीबन 120-25 दिन का इन्होंने धरना किया था। ये जो धरना है, ये पाकिस्तान की तरक्की के अमल को रोकने की एक कोशिश है। अब देखें कि सऊदी अरब ने इनके दौर में कहा था कि मैं एक हस्पताल गिफ्ट दूंगा। किंग साहब जहाँ पर तशरीफ़ लाए थे तो उन्होंने कहा था, तो उस पर एक ईंट भी नहीं लगी। अब मियाँ शहबाज शरीफ साहब गए हैं वहाँ पे, वो मामला दोबारा उन्होंने उठाया और आपने देखा होगा कि एक तो जो मस्जिद नबी में मियाँ शहबाज साहब के ख़िलाफ़ जिन लोगों ने नारे लगवाए थे, उन्होंने इंसानी हमदर्दी की बिना पर उनसे पर्सनल रिक्वेस्ट की, जिसके सिले में वो भी रिहा हो गए। उसके बाद अब किंग शाह मोहम्मद बिन सुलेमान पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं और 12 अरब डॉलर की रिफाइनरी जो लगेगी गवादर पोर्ट पे, और ये एशिया की सबसे बड़ी रिफाइनरी होगी। यकीनन इससे पाकिस्तान में तरक्की का अमल तेज़ होगा। तो ये भी अभी एग्रीमेंट हुआ है। बहुत शुक्रिया अब्दुल रहमान हमें अपडेट करने के लिए। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद की अफसरान से मीटिंग। जिला फैसलाबाद के तमाम डीएसपीज और आरपीओ की मीटिंग में शिरकत। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद ने चालान जमा होने से मुतालिक ब्रीफिंग ली। आपको बता रहे हैं, रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद की सर्कल अफसरान से मीटिंग हुई है। जिला फैसलाबाद के तमाम डीएसपीज और आरपीओ की मीटिंग में शिरकत हुई है। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद ने चालान जमा होने से मुतालिक ब्रीफिंग ली है। बता रहे हैं आपको, रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद की सर्कल अफसरान से मीटिंग हुई है। रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद की सर्कल अफसरान से मीटिंग। जिला फैसलाबाद के तमाम डीएसपीज आरपीओ की मीटिंग में शिरकत हुई। आरपीओ मोइन मसूद ने चालान जमा होने से मुतालिक ब्रीफिंग ली। आरपीओ ने संगीन मुकदमात के चालान बर वक्त जमा करवाने का हुक्म दे दिया। पाइपलाइन से सरकारी तेल चोरी के वाकयात की रोकथाम की जाए, ऐसा कहना था आरपीओ का। कत्ल के मुकदमात के चालान जमा करवाने में ताखीर बर्दाश्त नहीं होगी। डीएसपी चालान की शरह को बढ़ाएं, ऐसा कहना था आरपीओ मोइन मसूद का। आपको बता रहे हैं, मीटिंग के हवाले से रीजनल पुलिस ऑफिसर मोइन मसूद की सर्कल अफसरान से मीटिंग हुई। जिला फैसलाबाद के तमाम डीएसपीज और आरपीओ की मीटिंग में शिरकत हुई है।
اب آپ کو بتائیں فیصل آباد میں 1.5 سال قبل سینٹرل جیل کے باہر باپ بیٹے کو فائرنگ کر کے قتل کرنے کا معاملہ عدالت نے ملزم رمضان عرف جانا کی درخواست ضمانت قبل از گرفتاری خارج کر دی۔ بات کر لیتے ہیں ہاشر رائے سے۔ جی بتائیے گا ہاشر۔ جی بالکل، فیصل آباد ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد خالد خان کی جانب سے دوہرے قتل میں ملوث جو ملزم ہے رمضان عرف جانا، اس کی جو درخواست ضمانت ہے وہ خارج کر کے ملزم کی گرفتاری کا حکم جو ہے وہ دے دیا گیا ہے۔ ملزم پر الزام ہے کہ اس نے 1.5 سال قبل جو 2 باپ بیٹا عنایت اللہ اور غلام مرتضیٰ ہیں، وہ اپنے ایک قیدی بیٹا جو کہ اس وقت ان کا جیل کے اندر قید ہے، اس سے ملاقات کر کے واپس آ رہے تھے اور تقریباً جیل کے سامنے ہی ان کو گولیاں مار کر جو ہے وہ ملزم کی جانب سے جاں بحق جو ہے وہ کر دیا گیا تھا، جس کے بعد ملزم کے خلاف مقدمہ جو ہے وہ درج ہوا تھا۔ ملزم جو ہے وہ کچھ عرصہ روح پوش رہنے کے بعد اس نے عدالت کے اندر جو ہے وہ ضمانت قبل از گرفتاری کے لیے جو ہے وہ عدالت سے رجوع کیا تھا، جہاں پر آج کیس کی سماعت ہوئی ہے، جہاں پر دونوں جانب کے جو وکلا ہیں ان کی جانب سے دلائل دیے گئے۔ اس سے قبل جو ملزم کے وکلا ہیں ان کی جانب سے یہ دلائل دیے گئے کہ ملزم جو ہے وہ مکمل طور پر بے قصور ہے اور وہ پولیس کے ساتھ مکمل طور پر جو ہے وہ تعاون کرے گا، اس وجہ سے مقدمے کے فیصلے تک جو ہے اس کی درخواست ضمانت منظور کی جائے، جبکہ جو لواحقین ہے جو مدعی مقدمہ تھے ان کی جانب سے یہ موقع اختیار کیا گیا کہ جو ملزمان ہیں وہ خطرناک ہیں اور وہ مدعی پارٹی کو جو ہے وہ قتل کی دھمکیاں بھی دے رہے ہیں، اس کے ساتھ وہ قتل میں مکمل طور پر ملوث ہے، جس کے باعث اس کی جو درخواست ضمانت ہے وہ خارج کی جائے تاکہ ملزم کو گرفتار کر کے شامل تفتیش کیا جائے، تاکہ جو کیس کی سماعت ہے وہ آگے چل سکے اور جو مقدمہ ہے وہ اپنے منطقی انجام کو پہنچے اور جو بھی اس میں گناہ گار ہے اس کو سزا ملے، جس کے بعد عدالت کی جانب سے صبح جو ہے یہ فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا اور اب عدالت کی جانب سے یہ فیصلہ سنا دیا گیا ہے۔ ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمد خالد خان کی جانب سے یہ عدالت کی جانب سے یہ جو ہے یہ فیصلہ سنایا گیا اور جس میں انہوں نے دوہرے قتل کا جو ملزم ہے رمضان عرف جانا، بہت شکریہ ہاشم رائز ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ اب آپ کو بتائیں جھنگ میں شوگر ملز کی جانب سے 10 نومبر سے کرشنگ سیزن کے آغاز کا اعلان ہو گیا۔ حکومت کی جانب سے تاحال کماد کا ریٹ طے نہیں کیا جا سکا۔ کسان تنظیموں کی جانب سے قیمتوں میں اضافے کا مطالبہ کیا گیا تھا۔ بات کریں گے اویس خان سے۔ اویس بتائیے گا۔ شوگر ملز کی جانب سے جو ہے 10 نومبر سے کرشنگ سیزن کے آغاز کا اعلان کیا گیا ہے، تاہم حکومت کی جانب سے تاحال گنے کا ریٹ مقرر نہ ہونے کے باعث جو ہے کاشتکاروں میں شدید تشویش پائی جاتی ہے۔ اس حال سے کسان اتحاد کے سینئر رہنما اعظم جان میرے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کریں گے۔ سر بتائیے گا کیسے دیکھتے ہیں حکومت کی جانب سے تاحال جو ہے ریٹ طے نہیں ہوا اور کرشنگ سیزن بھی سرپران پہنچا ہے کاشتکاروں کو، کیا دیکھتے ہیں کہ ان مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے؟ میں سٹی 41 کا شکر گزار ہوں، انہوں نے یہ ایک اہم معاملہ اٹھایا ہے۔ جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ نیکسٹ منتھ سے گنے کی کرشنگ سٹارٹ ہو جائے گی اور ابھی تک یہ اس کی کوئی قیمت طے نہیں ہو پائی ہے، جس کی وجہ سے یہ سارے معاملات ابھی کنفیوژن کا شکار رہیں گے۔ کسان کو ابھی تک نہیں پتہ ہے کہ وہ اپنی فصل کتنے میں بیچ سکے گا۔ کسان کا تو یہی مطالبہ ہے کہ اس کا 400 کے قریب جو ہے یہ ریٹ رکھا جائے، کیونکہ پچھلے سال بھی یہ بہت کم تھا اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ڈی اے پی کی لاگت کتنی زیادہ ہو گئی ہے، یوریا، بجلی کی قیمتیں، کسان کے جو ان پٹس ہیں وہ بہت مہنگے ہو گئے ہیں اور جب تک اس کا ریٹ ریوائز نہیں کیا جائے گا اور بڑھا کے نہیں دیا جائے گا اس وقت تک کسان کی حالت نہیں بدل سکتی۔ اور آپ کو پتہ ہے یہ ایک فصل سال سے زیادہ کی فصل ہوتی ہے اور کسان کا سارا انحصار انہی آمدن پر ہوتا ہے، اور اگر حکومت اپنے معاملات سے توجہ ہٹا کے تھوڑا سا کسانوں پر توجہ دے تو یہ معاملات حل ہوں اور وہ اپنا مال بیچ کے کوئی آئندہ کے لیے گندم کی تیاری کر سکیں اور یہ معاملات حل ہونے کی طرف جائیں۔ کہنے کی طور پر حکومت کو اقدامات کرنے کی ضرورت ہے۔ 14 ماہ کا دوران یہ کہ یہ فصل ہے کرنے کی جس کو کاشتکار نے کاشت کی ہے کہ ہم گندم کے حوالے سے جگہ کو بہت شکریہ اویس ہمیں اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ آپ کو بتائیں ٹوبا ٹیکسنگ سمیت پنجاب بھر میں گندم کی پیداوار میں اضافے کی آگاہی مہم کا آغاز کر دیا گیا۔ زرعی یونیورسٹی کے 3000 سے زائد طلباء گھر گھر جا کر کسانوں میں آگاہی فراہم کریں گے۔ بات کریں گے مبشر حسن نقوی سے۔ جی مبشر بتائیے گا اس حوالے سے۔ جی بالکل، گندم کی پیداوار میں اضافے کے لیے حکومت پنجاب کی جانب سے آگاہی مہم کا آغاز کیا گیا ہے۔ ٹوبا ٹیکسنگ میں آج زرعی یونیورسٹی اور محکمہ زراعت کے تعاون سے ایک سیمینار کا اہتمام کیا گیا، آگاہی واک کی گئی جس میں طالبات بھی شریک ہوئیں۔ اس موقع پر فیصلہ کیا گیا کہ طالبات کی مدد سے جو ہے وہ آگاہی جو مہم ہے اس کو فروغ دی جائے گا۔ اس حوالے سے جو پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہیں، کاشتکار بھی بڑے کاشتکار ہیں، چودھری محمد اشفاق، ان سے بھی بات کرتے ہیں اور جانتے ہیں۔ سر آپ بتائیے گا کہ جو مہم شروع کرنے جا رہی ہے حکومت پنجاب، کیا سمجھتے ہیں کتنی ضرورت ہے اس مہم کی اس وقت؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کا سیمینار اور یہ واک جو ہے ملک کے اندر جو فوڈ سیکورٹی ہے اور ہمارے کرائسس ہیں ٹیکسٹائل میں اور گندم میں، خاص طور پہ گندم جو ہے آج کی یہ بارشوں کی وجہ سے، سیلاب کی وجہ سے
بہت زیادہ متاثر ہونے کا خطرہ ہے، کیونکہ جو سندھ کا ہمارے جنوبی پنجاب کا ایریا وہاں ابھی پانی کھڑا ہے، اور وہی زمیندار وہاں کے بڑے زمیندار جو ہیں وہاں سے زیادہ گندم پیدا ہوتی ہے۔ تو ہمیں ضرورت ہے کہ ہم اپنی قوم کو یہ اویئرنیس دیں کہ ہم نے محنت کر کے کوشش کر کے زیادہ سے زیادہ گندم اگانی ہے، جس کے لیے سیمینار کے اندر بتایا گیا کہ زمین کی تیاری کیسے کرنی ہے اور بیج کس طرح استعمال کرنا ہے اور اس کو دوائی بھی لگانی ہے۔ یہ ضروری چیزیں تھیں جو ذمہ دار کو بتانے والی ہیں۔ آج یونیورسٹی کے بچے جو ہیں یہ فیلڈ میں کام کریں گے اور پروفیسر صاحبان کی نگرانی میں یہ لوگوں کو جا کے بتائیں گے کہ آپ نے کیسے بہتر طریقے سے کاشت کرنی ہے اور کس طرح اپنی فصل کو جو ضائع ہوتی ہے اس کو بچانا ہے، اور کھیت سے منڈی تک گندم جو ہے کس بہتر پیداوار سے جہاں کے لانی ہے تاکہ ہمارے ملک کی جو ضروریات ہے وہ پوری ہو سکیں، کیونکہ ہمیں گندم باہر سے ایکسپورٹ کرنا پڑتی ہے جس پہ اربوں روپیہ خرچ آتا ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا زرعی ملک ہے۔ بہت شکریہ مبشر حسن نقوی ہمیں آگاہ کرنے کے لیے۔